سرور کہوں کہ مالک مولا کہوں تجھے سرور کہوں کہ مالک مولا کہوں تجھے مقصود یہ ہے آدم و نوح و خلیل سے تخم کرم میں ساری کرامت سمجھتی ہے باب خلیل کا گل زیبا کہوں تجھے اللہ رے تیرے جس منور کی تابش نہ رہتی جو پردوں میں صورت کسی کی نہ رہتی جو پردوں صورت کسی کی ہمارے آقا 70 پردوں میں تشریف لائے تاکہ تاب نظارہ ہو نہ رہتی جو پردوں میں صورت کسی کسی کو نہ ہوتی زیارت کسی کی اللہ رے تیرے جس میں منور جان میں جان جانے تجھلنا کہوں تجھے اے جان میں جانے تجھلنا کہوں تجھے سرور تجلیوں کے کفیل تم ہو مراد قلب خلیل تم ہو خدا کی روشن دلیل تم ہو یہ سب تمہاری روشنی ہے جان جان جانے تجلنا دنیا میں اگر کوئی الزام لگ جائے یا جرم ہو جائے تو ہم وکیل کرتے ہیں, اپنے چھٹکارے کا سبب ڈھونڈتے ہیں کہ جو ہماری بات تو کرے. ہوتا ہے نا ایسا, قیامت کا دن کوئی کسی کا نہیں, اور مجھ جیسا مجرم جب پہنچا تو مجرم نے تیاری کیسے کی؟ امام کہتے ہیں کہ مجرم ہوں اپنے عمل کا سما کروں شگا, یعنی شفیع روز جزا کا کہوں تجھے, یعنی شفیع روز جزا کا
دلوں تے کو چھوڑے آ آ کہہ کے بلاتے ہیں باپ جہاں بیٹے سے بھاگے لطف وہاں فرماتے ہیں ان کے سوا رضا کوئی حامی نہیں جہاں گزرا کرے پسر پہ پدر کو خبر نہ گو یعنی شفیق روز جزا کا کہوں تجھے تمہارے ہوتے ساتھ درد و دکھ کس سے کہوں پیارے شفیع عاصیاں تم ہو وکیل مجرماں تم ہو یعنی شفیع روز جزا کا خدا نہیں وہ مگر خدا سے جدا نہیں وہ ہے کیا مگر وہ ہے کیا نہیں یہ محب حبیب کی بات ہے دو جہاں میں کون دولا ہے تم ہی تم ہو تم ہی تم ہو یہاں تو یہاں وہاں تم ہو حقیقت سے تمہاری جز خدا اور کون واقف ہے کہے تو کیا کہے کوئی چنی تم ہو چنا تم ہو غالب ثنا خواجہ کازاتے پاک مرتبہ دانے محمد است میرے شاہ شمس بھی ہے سورہ دحا بھی ہے ذکر کس کا گئے ہے کلام الہی میں شمس و دحا تیرے چہرہ نور فضا کی قسم قسم شب تار میں راز یہ تھا کہ حبیب کی زلف دوتا
کی قسم تیرے خلق کو حق نے عظیم کہا تیری خلق کو حق نے جمیل کیا کوئی تجھ سا ہوا نہ ہوگا شاہ تیرے خالق حسن و ادا کی قسم وہ خدا نے گئے مرتبہ تجھ کو دیا نہ کسی کو ملے نہ کسی کو ملا کہ کلام مجید نے کھائی شاہ تیرے شہر و کلام و بقا کی قسم تیرا مسند ناز گئے عرش بری تیرا محرم راز گئے روح امین تجھ سرور غلب و سراغ شراب تیرا مثل نہیں ہے خدا کی قسم ہے آگے بڑھ سکتا نہیں تیرے قدموں کی قسم رک گئے روح لمی تو بولے یہ سرور دی تیری منزل گئی یہی آگے اب جائیں گے ہم حیران میرے شاہ دشمن مصطفیٰ دیکھتے رہ گئے دیکھتے رہ گئے اس نے اس طرح تو دیکھا تھا جبریل نے اس نے اس طرح تو دیکھا تھا جبریل نے ہم کو ہارے ہیرا دیکھتے رہ گئے عرش پر پہنچے آقا تو روح سدرت المنتہا دیکھتے رہ گئے جھلک سی ایک قدسیوں پہ آئی ہوا بھی دامن کی پھر نہ پائی سواری بھولا کی دور پہنچی رات میں ہوش ہی گئے تھے تھکے تھے غلامی کے بازو چھٹا وہ دامن کہاں وہ پہلو رکاب چھوٹی امید ٹوٹی بس نگاہ حسرت کے ولولے تھے حیران ہوں میرے شاہ کیا کیا کہوں تجھے زندگیاں ختم ہوئی اور قلم ٹوٹ گئے پر تیرے اوصاف کا ایک باب بھی پورا نہ ہوا زبان شوق سے شرح صفات پھر نہ ہوئی تمام عمر کہیں نہیں نعت پھر نہ ہوئی غریب فکر ہوں آقا معاف کر دیجئے جو بات کہہ نہ سکا تھا وہ بات پھر نہ ہوئی تو کہہ لے سب کچھ ان کے سنا کی خاشی کہہ لے سب کچھ ان کے سنا کی خاشی ہے چپ ہو رہا ہے کہہ گئے کہ میں کیا کیا کروں
چپ ہو رہا ہے کہہ کے میں کیا کیا کہوں تجھے لیکن رضا نے خط میں سخن کس رضا نے احمد رضا نے میرے رضا نے لیکن رضا نے خط میں سخن اس پہ کر دیا خالق کا بندہ